السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین گرامی, آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں. پاکستان کی مشہور معروف شخصیت مہک ملک, جن کے نام سے آپ سب بخوبی واقف ہوں گے, بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستان کی شیمل ڈانسر مہک ملک کی ویڈیو یوٹیوب پر دیکھی. نریندر مودی نے جب مہک ملک کی ڈانس والی ویڈیو دیکھی تو وہ مہک ملک کا دیوانہ ہو گیا. لیکن نریندر مودی اس بات سے بالکل انجان تھا کہ مہک ملک کون ہے. اس نے اپنے سیکرٹری سے پوچھا کہ مہک ملک کون ہے. اس نے مودی کو بتایا یہ پاکستان کی فیمس شیمیل ڈانسر ہے جو ایک فنکشن کے کروڑوں روپے لیتی ہے. مودی نے اپنے سیکرٹری سے کہا کہ مجھے مہک ملک کا لائیو ڈانس دیکھنا ہے. اس کے سیکرٹری نے بہت کوششوں کے بعد مہک ملک کا نمبر ڈھونڈ لیا اور نریندر مودی کی مہک ملک سے بات کروائی. مودی نے کہا کہ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں اور تمہارا لائیو ڈانس دیکھنا چاہتا ہوں. ناظرین, مودی کی بات سن کر مہک ملک نے کیا جواب دیا, ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. مزید آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. ناظرین, آپ کو بتاتے چلیں, جب مہک ملک نے نریندر مودی کی بات سنی تو مہک ملک نے کہا میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں بھارت آؤں, میں نے اور بھی بہت سے فنکشن اٹینڈ کرنے ہوتے ہیں, اگر تم میرا ڈانس دیکھنا چاہتے ہو تو پاکستان میں آ جاؤ. نریندر مودی مہک ملک کی بات سن کر بہت خوش ہوا اور اس نے مہک ملک سے کہا میں آج رات ہی پاکستان پہنچ جاؤں گا. رات کو جب نریندر مودی پاکستان پہنچا تو مہک ملک نے اسے اپنے گھر بلا لیا. نریندر مودی نے کہا میں یہاں تمہارا ڈانس دیکھنے آیا ہوں, مجھے جلدی سے اپنا ڈانس دکھاؤ, میں تمہارا ڈانس دیکھنے کے لیے بہت بےتاب ہو رہا ہوں. مہک ملک نے ڈانس کرنا شروع کر دیا. نریندر مودی مہک ملک پر پیسے لٹانے لگا. نریندر مودی مہک ملک کے ڈانس کا اتنا دیوانہ ہو گیا تھا کہ اس نے چند منٹوں میں مہک ملک پر 5 ارب روپے لٹا دیے. نریندر مودی کے سارے پیسے ختم ہو چکے تھے. جب مہک ملک نے غور کیا کہ نریندر مودی اس کے اوپر اور پیسے نہیں لٹا رہا تو اس نے ڈانس کرنا بند کر دیا. مہک ملک نے نریندر مودی سے کہا کہ تم میرے اوپر پیسے کیوں نہیں لٹا رہے, تو جواب میں نریندر مودی نے کہا میرے پاس اور پیسے نہیں ہیں. نریندر مودی کی بات سن کر مہک ملک کو بہت غصہ آیا. اس نے نریندر مودی سے کہا کہ تم اتنے کم پیسے کیوں لے کر آئے تھے, جب تمہارے پاس زیادہ پیسے ہوں اس دن میرا ڈانس دیکھنے آ جانا, تم یہاں سے چلے جاؤ. نریندر مودی مہک ملک کی بات سن کر بہت شرمندہ ہوا اور وہاں سے چلا گیا. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.